علامہ چھ کران بالی جبریل اس اندر سمسن مشہور نظم چھ امی جوان کران ڈائریکٹ خطاب دپان چھس جوانوں کو میری آہ سحر دے یلی علامہ اس نے صبح نماز پڑھا فجر نماز پڑھی دلی پت قلم اس تلا شاعری خطر شاعری لکھنے وی یا صبح نماز پڑھی تو علامہ کرا آہ آہ کم سات انسان کرا یلی انسان اس کن چیزک افسوس ہے افسوس کمی کی علامہ علامہ چھ تمی جوان سن افسوس ایوز جوان طوفان ہند رخ بدلائے ہا مگر یہ جوان چھ گومت گردی آبس مز یمس جوانس اندر سہ عزم اس کی کرنک مگر امی جوان سن بد عملی امی چھ پی مین قوت کیا چھ مے کیا چھ کرو یہ آورا اور آمت امہ پتہ کرا علامہ آہ پتہ ونان دعا فجر نماز پڑھ کیا مانگن پھر ان شاہی بچوں کو بال وپر دے ربا اسے دعا کر مین آرزو یمن جوانن دے دے تمہ کیاز کی یزن علامہ سن شاعری چھنا ام کی استعارہ مش ام برو تک ذکر کرمت استعارہ مطلب گو ام کی مثالن مز یا کوئی چیز اسی تشبیہ دیت ام جوانس خطاب کرمت اور خصوصا علامہ سن شاعری من شاہین شاہین کمی شوانا اچھا سنا کشیر پر گانٹ انگلش پر ونتا اس ایگل تو یہ کیا کہ شاہین اس مچ میں ام برو گنزر می پانچ صفات چھ دور اندیش آسان دور بین آسان وغیرہ وغیرہ چھ الگ مسئلہ امہ پہ علامہ ونان اس میون شاہین یعنی یہ جوان اس پروردگار مین آرزو چھ یہ کرن بی تم منازل تائی یہ کرن بی سوئی ترقی یہ سون مستقبل یہ سون ماضی اس ماضی اس تابناک مستقبل تہ بن تابناک مگر ات مجھ ضرورت کمن ہز جوانن ہز تو علامہ ونان جوانوں کو میری آہ سحر دے امہ پتہ منگان دعا پھر ان شاہی بچوں کو بال وپر دے ربا یہ اڑان نہیں ہے تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر بکی جائے وانا تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کے سمت لکھتے لکھتے چیزر مزا آو چھتا وہ دگ دگ کرنا سی منعزر کرنا سی چشی ملت اچھ کام کرن چشی امت اچھ کام کرن چشی امت چی لیول پر سوچن چشی کنسٹرکٹو سوچ پودے کرن تعمیری سوچ پودے کرن تم روز یہ لکٹن لکٹن من کوکر جنگن مز کے امہ پتہ علامہ کرا بے دعا خدا یا آرزو میری یہی ہے ربا مشز بہ یوہی دعا کران میرا نور بصیرت عام کر دے اس سے میں یہ بصیرت یہ آگہی یہ مغربی طرز زندگی یہ مغرب چی نقلی علامہ سے واضح گمز کیا علامہ گو تو تھی وچ تک حالات اور اس واریہ زیادہ یتھ ون مغرب شناس کہ کپر کپر سن اسلامی یا کلچرس کپر چھ زخ واتا پروردگار یوز بصیرت مے کرتا اتا یہ بصیرت کرتا عام خصوصا دیتا امسی جوان سی بصیرت ای اس طرح پانو مقام فکری ای اس طرح پانی کام فکری اور یہ کہ نبایا سو کردار سو اخلاق سو رول سماج اس اندر اس پتہ اس خواب ہو سی سون مہور ہو کہ یہ تابناک بنی ہون مستقبل مگر تاتا تابناک بناون والی یہ جوان مگر المیا چھ یہ علامہ سن یہ شاہین چھو علامہ پانے ونان علامہ کا شاہین کھو گیا ہے یہ رومت یہ راورو انٹرنیٹ یہ راورو سوشل میڈیا یہ نیرانی تمہ اندر یہ راورو گند فلموں ڈرامہ مکری ویڈیو فحش ویڈیو یہ فحشی اندر اللہ تعالیٰ کرن رہا اور یہ دنیا پتہ پتہ لوگمت ونکینس دپان صرف کریئر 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 یہ اتھ پتہ لوگمت یوت کال ام دینس سودا کور اور یہ زہری ہلا ہلس ونان کند تو کیا مطلب گو زہری ہلا ہلس ونان کند تو گو یہ چیز یہ منشیات یہ ڈرگن اندن ہند شکار گومت اللہ تعالیٰ کر رحم کھوتن خاطر نا کی البتہ اس گھو بیدار یہ علام مان تو ساری پہ سہلاب گومت یہ ڈیٹا چھس بہ توے وی ذکر کر ورنہ چھ دل واللہ دپان کہ ڈیٹا کرہا بہ ذکر کیا مزید شر مگر حالات تم منظر چھ بروٹ کن تم اچھ شاید کل پہ لیا پھر اچھا پی حالات کت وتمت
یم ڈیٹک مہ کرن اس اللہ تعالیٰ کر زار پار رب کرن اس گوڑ اتھ متعلق بیدار شعور کرن اس اندر پود پتہ وچو یہ کوتاہ گمبھیر مسلہ اور اس کمن چیزن مجھ آوری منشیات ڈرگسن ہند استعمال مگر کی ڈیٹا یہ ذکر ہو تیس یاد ز اگست گریٹر کشمیر مز آ رپورٹ اخ نیوز ساؤتھ کشمیر ساؤتھ مطلب گو شوپین پلوام وغیرہ ساؤتھ کشمیر مجھے بز اخ کروڑ روپیے ہمو خرچ آمت ڈرگسن پہ ہم نش کر اور ونکس تم زیر علاج جرنل آف ڈرگ ایبیوز اخ علی گڑھ من نیرا اخ جرنل اخ میگزین اخ یہ دیکھ پن اخ سٹڈی زاس سدہ مز اور یہ سٹڈی گئی انڈر ڈرگ ڈی ایڈکشن اینڈ ریبلٹیشن سینٹر کے انڈر زاس تو سدہ مز یہ کور یتک مینٹل ہاسپٹل ریناواری اس زاس اٹھ پہ زاس شرہ تم وچمو اتک پیشنٹ دم او پی ڈی ونان آؤٹ ڈور پیشنٹس کشر پہ چیٹ رٹ ڈاکٹر صوب نش کور علاج تو درائے بیا گو انڈور برتی تھی تم نیم او پی ڈی من آؤٹ ڈور پیشنٹ زاس اٹھ پہ زاس شرہ تم ان نشن من شکار گمت تم پندہ ساس زہ ٹونمت شرہ ساس افراد آو علاج کرنے یہ ڈرگس کر ڈیلی بیس پہ ام پتہ آؤ رپورٹ یو این ڈی سی پی یونائٹڈ نیشن ڈرگ کنٹرول پروگرام یہ ایجنسی ام دیت ڈیٹا اخ دپان یہ ونکس تقریباً یہ زاس سدہ اردہ مز یہ رپورٹ ستتھ ساس افراد مجھے کر ڈرگس ستتھ ساس یہ گو دون لچھ اور زاس زوش انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ اینڈ نیورو سائنسز اور یہ رپورٹ چھوپک پتہ اخبار مجھے 4 اگست 2023 اور 4 اگست 2023 مز آئی یہ رپورٹ 1.35 ملین یہ گئی 13 لچھ افراد مجھے ڈرگسن استعمال کر نشہ آور چیزن استعمال کر منشیات استعمال کر اور کشمیر آبزرور یہ اخبار زاس تو تروہ ام دیت رپورٹ اخو لچھو یا ڈوڑو لچھو مز ات مجھے 36 ساس زنانہ ڈرگ ایڈکشن شکار مرد یوت نا زن 36 ساس ات اندر ڈرگ ایڈکشن ڈرگسن استعمال کر 4 اگست 2024 اوتر آج چلان اٹھم گئی 4 دہ برو گلستان نیوزس پہ آو رپورٹ اخ اس رپورٹ یہ واللہ شاکنگ ہمو دیت رپورٹ یہ ونکس 10 لچھ افراد ڈرگسن شکار تک پتہ آبادی کتنے جموں کشمیر 1.5 کروڑ 10 لچھ افراد ڈرگسن من مبتلا یہ گئی 10% تقریباً اور اتھ رپورٹس مز آو 33 ساس سرینج گھان ڈیلی بیسڈس پہ استعمال ڈرگسو خطر سرینج سرینج 33 ساس سرینج گھان ڈیلی بیسڈ اور اتھ مز دمو بیاکھ رپورٹ دکس نفرس اوسطن اپراکس ارشیت ساس روپیے لگان ریتس ات ڈرگسس پہ ارشیت ساس یہ گو دون لچھ پیٹھی مان تو اخ لچھ قریب اخ لچھ روپیے نفر خرچان ریتس یہ ڈرگس کر گئی میڈیا رپورٹس یہ گئی سرکاری رپورٹس حقیقت حال زن پروردگار یہ رپورٹسن مجھے یہ نشاندہی گسان اور یہ کوتاہ خطرناک گمبھیر مسلہ اکس حالات گئی سانہ وادی امریکہ حالت کیا یہ دان یہ روٹین بیسڈ ڈیلی ڈیلی یہ رت واد ہفتہ واد وری واد کی بہت ونان ڈیلی بیسڈس پہ ات امریکہ مجھے 1960 یہ رپورٹ گئی 14 تو 7 ساس گئی ات گمت 30 وری ات رپورٹس ازچ حالت مجھے پتہ ونکے 1960 رپورٹ کہ امریکہ مجھے پریت دہ 2713 کیس گھان جنابل جبر یہ سمجھ یہ ٹرن نا بہت سمجھا بی گو امریکہ مجھے اگر مرد تو زن بالغ آر بدکاری رضامندی سر یہ جرمے کن تہ قانونس مز دنیا کس کن قانونس مجھے جرم کی
بیاکھ مرد کر فورس یہ کر پریشر یہ کر ذات لچھ ونان دپان یہ گو زنا زنا بل جبر پر ڈے تر ساس زنا بل جبر گھان اور ام پتہ ام کوئی رپورٹ پریت بہاؤ مز یہ بڑ شاکنگ حض اللہ تعالیٰ کر رحم پریت بہاؤ زنا مز اخ زنا ام نفر کورم یا ماجہ ست نت بیس ست نت بیس محرمات نکاح کر یہ ترقی یافتہ ملکچ حالت بیچنی میون تو دپم مولوی صاحب چلو نا گھر یہ ڈیٹا یہ یہندی محکمہ انصاف بیرو تک یہ تہد یہ ڈیٹا مجھے گھرک ڈیٹا یہ کہ یہ مغربی ممالکن مجھے دپ اچھا دین وین ضرورت اچھا خدا ودا ضرورت اس ترے تو آزاد تھی مولوی کورو اہس تھی تلو ددون اہس تھی مولوی چھ ہو پتہ تھی یہ پتہ یہ حالت حس اور اللہ بچین کیا اچھا یہ کلچر یور انو اچھا یہ تہذیب یہ مصیبت یہ